بسم الله الرحمن الرحيم مسبوق کی اگر ایک یا دو رکعت امام کے ساتھ نکل جائے اور وہ غلطی سے سلام پھیر دے تو اس پر سجدہ سہو واجب ہو جاتا ہے. جب وہ اپنی ایک یا دو رکعت پڑھے گا تو قعدہ اخیرہ میں سجدہ سہو کرے گا, لیکن یاد رہے کہ اسی وقت ہے جب کہ وہ غلطی سے امام کے ساتھ سلام پھیرے. اگر جان بوجھ کر سلام پھیرا تو پھر نماز اس کی فاسد ہو جائے گی, کیونکہ اصل میں تو ضابطہ یہی ہے. چونکہ جب اس نے غلطی سے بھی سلام پھیرا تو سلام کس لیے پھیرا؟ نماز سے نکلنے کے لیے. اور آدمی ایک سلام سے نماز سے نکل جاتا ہے تو اب ضابطے کے حساب سے تو یہی ہونا چاہیے کہ اس کی نماز فاسد ہو جانی چاہیے, لیکن چونکہ اس میں عموم بلوا ہے عام طور پر یہ غلطی ہو جاتی ہے, اس لیے فقہا نے اس کی گنجائش دی ہے کہ وہ سجدہ سہو کر کے اپنی نماز کو درست کر سکتا ہے. لیکن اگر جان بوجھ کر وہ سلام پھیر رہا امام کے ساتھ تو اب چونکہ اس غلطی کی تلافی کی کوئی گنجائش نہیں رہی, اس لیے اب اس کی نماز نہیں ہوگی.